बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। ये हफ्ता कैसा रहेगा और इंशाअल्लाह ताला नए साल से दाखिल होने से पहले मेरी जौन सी 12 के 12 बरूज पर 2025 का जौन सा प्रोग्राम है, यानी हमल वालों के लिए 2025 कैसा रहेगा, इसी तरह रूटीन वाइज 12 बुर्जों की जौन सी है इस साल में पहले जौन सा दाखिल होने से पहले ही आप तक ज़रूर जौन सा मैं कोशिश करूँगा यकीनी तौर पर, और आपको तक पहुँचेंगी वो मेरी वीडियोस इंशाअल्लाह ताला। अब बात करेंगे बुर्ज हमल से लेकर बुर्ज सरतान तक। सबसे पहले मैं बात करूँगा बुर्ज हमल की, एरीज की, मेष राशि की। देखिए इस हफ्ते के शुरू में कोई थोड़ी सी नींद डिस्टर्ब हो सकती है, अखराजात बढ़ सकते हैं, घरेलू मामलात में ख़ास तौर पर वालदा के मामलात में थोड़ी सी आपको तशवीश हो सकती है, हॉस्पिटलाइज भी हो सकते हैं, उनकी सेहत के हवाले से भी कोई चिंता बढ़ सकती है। इस तरह के मामलात रहेंगे। प्रॉपर्टी के मामलात में पहले 2 दिन 9-10 तारीख ने आपने बहुत अवॉइड करना है, किसी किस्म का कोई लेन देन नहीं करना बिजनेस में, ना तो कोई इन 2 दिनों में आपने कोई डील करनी है और ना किसी के साथ कोई पार्टनरशिप करनी है। जैसे ही आप 11 और 12 तारीख में दाखिल होंगे वो आपके लिए बड़ी सूदमंद साबित होगी इंशाअल्लाह ताला। वहाँ पर आपको कुछ सफ़र पड़ सकता है, बिजनेस में कोई नई डील हो सकती है और कोई आपका पुराना क्लाइंट आपसे बिल्कुल रब्ता करता हुआ नज़र आ रहा है। 13 ये 3 तारीखें माली लिहाज से बहुत अहम है आपके लिए। आपके जैकपॉट में कोई इंशाअल्लाह ताला कोई आपको मदद मिल सकती है, और यहाँ तक कि आपको ख़ानदान में कोई गैदरिंग होती हुई नज़र आ रही है, और जिसमें बच्चों के रिश्तों के हवाले से भी कोई बातचीत हो सकती है। अखराजात इस हफ्ते पहले 2 दिन तो बढ़ेंगे, लेकिन पैसे अनएक्सपेक्टेड तौर पर आपके पास आएंगे। और यहाँ तक कोई आपको कोई बैरून मुल्क में अगर आपने कोई अपनी कोई इन्वेस्टमेंट के बारे में कोई सोच विचार या किसी से गुफ्तगू की हुई है, उसके भी आपको मुस्बत जवाब आना शुरू हो जाएंगे। घरेलू मामलात में थोड़ा देखभाल के चलिएगा, और अपनी ज़िंदगी ज़िंदगी में अभी भी आपको थोड़ा कम मंगल की चौथी नज़र पड़ रही है। प्रोफेशनल के हवाले से किसी किस्म की कोई गलती नहीं आपने करनी, और ना अपने समाजी सोशल एक्टिविटी में किसी को जो ज़्यादा बरा चढ़ा कर अपने आप को पेश करने की कोशिश मत कीजिएगा। कुछ लोग अभी भी आपके ताक़ुब में है, लेकिन बाकी मालिक बेहतर करेगा इंशाअल्लाह ताला। 15 तारीख को सूरज, ये सिर्फ 15 तारीख तक आपने जिनको हार्ट का मसला ज़रा एहतियात करनी है, 15 को जैसे ही सूरज निकलेगा वो आपके 9वें घर में आएगा, आपके पाकिस्तान में आएगा। वो 15 के बाद मैं आपसे उससे बात करूँगा इंशाअल्लाह ताला। बाकी इंशाअल्लाह ताला वर्किंग वूमेन के लिए ये हफ्ता बहुत बेहतर है अल्लाह की मेहरबानी से। औलाद के मामला, आपके लव अफेयर के मामला इंशाअल्लाह ताला सिर्फ ये हफ्ता ज़रा एहतियात कर लें, बाकी माला खैर करेगा। आपने सूरह नास 33 मरतबा सुबह और 33 मरतबा रात को पढ़नी है। गिल्ली मिट्टी या दरख्त की जड़ में पहले पानी डालना है, फिर उसके ऊपर शहद डालना है। ये आपने मंगल और जुमे वाले दिन ये काम करना है। सूरह नास 33 मरतबा सुबह, 33 मरतबा शाम पढ़नी है। आपके लिए सबसे कलर की उम्र 7 और 5 है। बुर्ज सौर बिरक राशि की बात करूँ, ये हफ्ता आपके लिए सारा ही बड़ा अहम है अल्लाह की मेहरबानी से। माली लिहाज से बहुत अहम हफ्ता ये आपके लिए है, और अपने जितने भी आपके पेंडिंग किए हुए मामला तो उनको जो सा निपटाने की कोशिश कीजिए, बिल्कुल निपटाने की कोशिश कीजिए। इस हफ्ते के शुरू में कोई शेयर मार्केट से फ़ायदा हो सकता है, बैरून मुल्क का सफ़र पड़ सकता है, इमिग्रेशन के हवाले से कोई अच्छी खबर आ सकती है, और यहाँ तक कि आपके सोर्स ऑफ इनकम के हवाले से जो आपने प्लानिंग की हुई है उस पर कुछ चीज़ें अमल दरामद होती हुई नज़र आ रही है। हफ्ते की 12 और 13, 11 और 12 तारीख को इसमें कुछ नींद थोड़ी सी डिस्टर्ब हो सकती है, लेकिन माली लिहाज से ये भी हफ्ता आपके लिए, ये 2 तारीखें भी आपके लिए बहुत अहम रहेगी इंशाअल्लाह ताला। लव अफेयर के मामला बिल्कुल बेहतरी की तरफ आना शुरू हुआ, लेकिन अपने बड़े भाई के साथ ज़रा ताल्लुकात बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। जायदाद और विरासत के और ख़ास तौर पर प्रॉपर्टी के मामला से उनसे बिल्कुल बगाड़िएगा मत। थोड़ी सी खामोशी इख्तियार कर ले तो वो ज़्यादा बेहतर हो सकता है। माली लिहाज से काफ़ी चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं। 13, 14, 15 ये 3 तारीखों में आपको खुशखबरी मिल सकती है। आपकी शादी के मामला जो सा कुछ तय पा सकते हैं, और यहाँ तक के बिजनेस डील, नई पार्टनरशिप, और जिनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है उनको अपने पुराने क्लाइंटों के साथ जो सा कोई नई किस्म के जो सा कोई तहरीरी तौर पर कोई मुआहदा करते हुए नज़र आ रहे हैं। बहरहाल ये हफ्ता आपके लिए बहुत बेहतर है माली लिहाज से। जिनका इमिग्रेशन का काम या बैंक के हवाले से या गाड़ी वगैरह का आपने कोई अप्लाई किया हुआ है, आपको बिल्कुल खुशखबरी मिल सकती है। रूहानियत की तरफ 13, 14, 15 तारीख को रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। कोई मजबूत सफ़र भी पड़ सकता है। कोई उम्रे की अदायगी की वजह आपको जो सा इसमें आप बिल्कुल जाते हुए नज़र आ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। वरासत के मामला में थोड़ा देखभाल के चलेगा तो ज़्यादा बेहतर हो सकता है। वर्किंग वूमेन के लिए ये सारा हफ्ता रहेगा। बॉस के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे, और जो बाकायदा गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड है उनका कोई तबादला अपनी मर्ज़ी से अगर आप चाहें तो बिल्कुल तबादला करा सकते हैं। बड़ा अच्छा वक्त है आपके लिए इंशाअल्लाह ताला। और अपने जितने भी
ادھر ادھر کے جو آپ کے جو مخالف تھے یا جو کچھ آپ نے اپنے سامنے کھڑے ہوئے کیے بتائیے کو خدا واسطے کا آپ کے، وہ آپ کا راستہ چھوڑتا ہوئے نظر آ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ آپ نے باقاعدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ 501 مرتبہ پڑھنی ہے، اور روزانہ چینی پہ جو ان سے نا پھونک مار کے آپ نے رات کو پڑھ لیں یا صبح پڑھ لیں، وہ آپ نے کیلو کو ڈالنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ بہتر کرے گا۔ 8 اور 5 آپ کا لکی نمبر ہے۔ برج جوزا جیمنائی متھن راشی کی بات کروں تو مالی اخراجات پہ ابھی بھی آپ کو کنٹرول کرنا ہوگا، اپنے الفاظوں کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کے کرنا ہوگا، اور پریگننٹ خواتین کو بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا۔ سب سے جو اہم بات یہ ہے کہ نئے تعلقات جو ان سے آپ کے استوار ہوتے ہوئے بھی آپ جو ان سے اپنے پرانے دوستوں کو تھوڑا سا دور کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بڑی دیکھ بھال کے آپ کو چلنا ہوگا۔ اپنی سوشل ایکٹیویٹی میں دیکھ بھال کے چلے گا، پروفیشنل طور پر کسی قسم کی کوئی غلطی کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ 11-12 تاریخ یہ 2 تاریخیں آپ کے لیے بڑی اہم ہے، مالی لحاظ سے بھی اہم ہے۔ آپ کی کوئی جو رقم ڈوبی ہوئی ہے یا کسی سے آپ نے ادھار کا تقاضا کیا ہوا ہے وہ آپ کو بالکل مل سکتا ہے، لیکن آگے کسی کو ادھار دینے کی کوشش مت کیجیے، خود ادھار دینے کی کوشش مت کیجیے گا جو صاحب استطاعت رکھتے ہیں۔ اگر تو آپ میں برداشت ہے تو بالکل دے دیجیے گا، ورنہ دی ہوئی رقم بالکل واپس نہیں ہوگی۔ اس چیز کا آپ نے بڑا خاص خیال رکھنا ہے۔ اور اس ہفتے کی 14 اور 15 تاریخ کو روحانی طور پر آپ کو جو ان سے کچھ استفادہ حاصل ہو سکتا ہے، اور آپ مذہبی کاموں میں خرچ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بالکل سماجی کاموں میں خرچ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن پالیٹکس میں آپ کا رجحان جو ان سے بالکل اس ہفتے بہت زیادہ بڑھے گا، بہت زیادہ بڑھے گا۔ خالی پالیٹکس یہ سیاست، ملکی سیاست میں کہ گھر میں پالیٹکس گھر کی دہلیز سے شروع ہوتی ہے۔ بیوی کہتی ہے سود لے دو، پیسے نہیں ہوتے، بندہ کہتا ہے اچھا لے دوں گا کوئی بات نہیں، اگر یہ کہتی ہے نہیں لوں گا، لڑائی جھگڑا پڑے گا، بالکل پڑے گا۔ لیکن آپ کے باقاعدہ اپنے لو افیئر کے معاملات میں ذرا دیکھ بھال کے چلے گا۔ اگر کوئی معاملات ڈسٹرب ہوتے ہیں وہ آپ کی باقاعدہ زبانی جمع خرچ جو ان سے ہیں ڈسٹرب ہو سکتے ہیں۔ بس ذرا الفاظوں کا چناؤ سوچ سمجھ کے کیجیے گا۔ بڑے بھائی کے ساتھ تعلقات بہتر رکھے گا۔ پراپرٹی کے معاملات میں جو ڈیل رکی ہوئی تھی وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور کوئی آپ کی اگر پرانی پراپرٹی آپ کے پاس پڑی ہوئی ہے اس میں اگر اس میں آپ کو فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن ابھی تھوڑا کنٹرول اپنے آپ پر رکھیے گا، جلد بازی مت کیجیے گا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ سارے معاملات آپ کے بالکل ٹھیک رہیں گے۔ آپ نے باقاعدہ پروفیشنل طور پر کسی چینجنگ کی طرف آپ نے نہیں جانا انشاءاللہ تعالیٰ۔ 14 اور 15 تاریخ یہ بڑی اہم تاریخیں ہیں۔ امیگریشن کے حوالے سے کوئی سفر پڑ سکتا ہے، اور بچوں کی تعلیم کے حصول تعلیم کے لیے بھی آپ کو کوئی خرچہ پڑ سکتا ہے۔ خاندان میں کسی بزرگ، بالکل بزرگ خواتین یا مرد آپ سے باقاعدہ کو مالی مدد کا تقاضا کر سکتے ہیں، اگر اللہ پاک نے دیا ہوا بالکل انکار مت کیجیے گا۔ بالکل میں آپ کو یہ بات بتا دوں، جو کرے سو پرے تو کیوں اداس، یقین کرے انسان کی ساری جو بیس جو بنیاد ہے نا وہ کرم پہ کھڑی ہوئی ہے، کرم پہ کھڑی ہوئی ہے۔ بالکل اگر آپ میں اللہ پاک نے استطاعت دیا تو ضرور مدد کیجیے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ گھریلو خواتین کے لیے تھوڑا سا بجٹ جو سا اس میں تھوڑی سی آپ کو پرابلم ہو سکتی ہے، لیکن صحت کا خاص خیال رکھنا گھریلو خواتین کے لیے۔ کمر میں تھوڑا سا جو سا درد آپ کو بالکل زیادہ تنگ کر سکتا ہے، تھوڑا نہیں بلکہ زیادہ کر سکتا ہے۔ آپ نے باقاعدہ یا اللہ یا عزیزو یا اللہ یا عزیزو یہ 400 مرتبہ پڑھنا ہے، باجرہ روزانہ کی بنیاد پہ ڈالنا ہے، اور منگل کے دن گوشت لازمی پھینکنا، اس میں تھوڑی سی ہلدی ڈال دیجیے گا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا آپ کے لیے۔ اس ہفتے کا لیکن نمبر 4 اور 5 ہے۔ برج سرطان کینسر کی بات کروں، کرک راشی کی، تو اس ہفتے کے شروع میں آپ کو کچھ سفر پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس میں باقاعدہ کامیابی ہو سکتی ہے، شیئر مارکیٹ سے فائدہ ہو سکتا ہے، اور بزنس آپ کے ساتھ میں گھر میں جن کے شادی کے معاملات رکے ہوئے ہیں بالکل تیاری کریں۔ بیوی کے ساتھ تعلقات بہت بہتری کی طرف، یعنی ایک دوستانہ ماحول جو ان سے بالکل بن سکتا ہے۔ دیکھیے ایک بات یاد رکھیے گا، یہ سب کے لیے ہے، صرف کینسر والوں کے نہیں ہے۔ ذرا سوچیے گا ضرور اس بات کو۔ زندگی میں ایسے لمحات اور ایسا وقت گزارنے کی کوشش کیجیے جس میں کچھ پل ایسے رنگین ہو جن کو ایک یادگار کے طور پر محفوظ کر لیا جائے۔ زندگی ساری بیت جاتی ہے، لیکن وہی لمحات جو ان سے ہوتے ہیں انسان کے قیمتی احساس سے ہوتے ہیں۔ بالکل تو بالکل اس طرح کے اب آگے چل کے جو ان سے معاملات بالکل بننے جا رہے ہیں، لیکن تھوڑا سا غصے پہ بھی کنٹرول کیجیے گا۔ منگل گھر میں بیٹھا ہوا ہے، منگل جو ان سا وہ انسان میں دماغی طور پہ اضطراب پیدا کرتا ہے، جذباتیت پیدا کرتا ہے، ریش انسان کو کرتا ہے، چڑچڑاپن پیدا کرتا ہے۔ لیکن وینس جیسے سامنے دیکھے گی، چاہے منگل نیچ کا ہے لیکن وینس اپنے دوست کے گھر کی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، تو یقین کیجیے یہ آپ پہ اختیارات پہ ہے، آپ کو اللہ پاک نے جو ان سے استطاعت دی ہوئی ہے انسان کو۔ بے شک برے کام کرو تو دوزخ میں جاتا ہے انسان، بھیجا جاتا ہے، لیکن میرا اپنا ایمان ہے یہیں پہ دوزخ بھی بنتی ہے، جہنم یہیں پہ بنتا ہے انسان کا اگر آپ برے کام کرتے ہیں تو لہٰذا
یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا، سوشل ایکٹیویٹی بڑھے گی آپ کی، اور کاروبار میں وہ پروفیشنل کے لحاظ سے کچھ چھوٹی موٹی چینجنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں ان کے لیے یہ بڑا سنہری موقع ہے۔ اور سب سے اہم بات 13، 14، 15 یہ 3 تاریخیں آپ کے لیے بڑی اہم ہے۔ شیئر مارکیٹ سے جتنا فائدہ اٹھائیں اٹھا سکتے ہیں۔ کوئی نئے کاروبار کی طرف آپ کا اگر رجحان ہے، اس پر جو سا اس کی کوئی بنیاد رکھنا چاہتے ہیں تو بالکل رکھیے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے رزلٹ پازیٹیو نکلے گے۔ یہاں تک کہ آپ کا کوئی امیگریشن کا کوئی کام رکا ہوا ہے، یا آپ کا باقاعدہ موبائل فون یا آپ کا ہوٹلنگ سے یا فاسٹ فوڈ سے ریلیٹڈ کوئی چیزیں یا فارمیسی سے ریلیٹڈ ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ 13، 14، 15 تاریخ کو آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے، اور کوئی پرانا دوست، کوئی پرانی محبت جو سی ہے وہ آپ کے سامنے آ کے کھڑی ہو سکتی ہے۔ جذباتی طور پر بڑا فائدہ ہونے جا رہا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اللہ پاک بالکل مہربانی کرے گا۔ مالی طور پہ یہ ہفتہ بالکل بہتر رہے گا، انسپیکٹڈ طور پر پیسے آئیں گے کینسر والوں کے لیے۔ لیکن سیٹن 8ویں گھر میں سیٹن، 8ویں گھر سیٹن کا مطلب کیا ہے؟ یہاں پہ لوگ بڑا ڈراتے ہیں، ڈر کا کاروبار کرتے ہیں۔ 8ویں گھر سیٹن کا مطلب ہے جتنا پریکٹیکل ہو کے چلیں گے، جتنا اچھا کرم کریں گے، آپ کے لیے اتنا پازیٹیو ہوتا چلا جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے بالکل بہتر رہے گا۔ پریگننٹ خواتین کے لیے بھی اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اور یہاں تک کہ وہ لوگ جو ڈائبٹیز کے مریض ہیں وہ تھوڑا سا اپنی شوگر پہ کنٹرول کر لیں، جن کو بھی شروع ہوئی ہے وہ بالکل اس کو رفع کر سکتے ہیں، اس کو واپس بھیج سکتے ہیں۔ بہرحال آپ نے جو ان سے یا اللہ ہو یا رحمان ہو، یا اللہ ہو یا رحمان ہو، یہ 400 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور آپ نے کسی دودھ کا پیالہ لے کر یا دودھ گلاس میں ڈال کے پر کے اس پہ پھونک مار کے اللہ کے نام کا کسی کو دودھ دینا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھیے گا آپ کا کوئی بھی رکا ہوا کام ہوگا ضرور ہوگا۔ آپ کے لیے سب سے پہلے کہ 2 اور 4 ہے۔